अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। आज जैसे कि आप लोगों को इल्म है कि 27 मार्च का दिन है बरोज़ पीर। इससे पहले कि आज के दिन के हवाले से मैं प्लानिटरी पोजीशंस आपके साथ शेयर करूं, आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर एक नंबर नज़र आ रहा होगा शहज़ादा हाफिज़ सैयद मोहसिन अली ज़ंजानी का। ये नंबर बेसिकली आप लोगों के लिए है कि अगर आप लोग रमज़ान में या आने वाली ईद के लिए ऐसे सादात जो कि सफ़ेद पोश हैं, जो कि परेशान हाल हैं अपने रोज़गार के हवाले से, माशी तौर के ऊपर, और सिर्फ़ सादात के लिए, क्योंकि दूसरे लोगों की तो मदद बहुत सारे लोग कर रहे हैं। आप लोग अपनी ज़कात भी उनको दे सकते हैं, सदका भी दे सकते हैं, आप लोग वैसे भी उनको राशन दे सकते हैं ज़कात में से। लेकिन जो सादात हैं बेसिकली उनको ना सदका जायज़ है और ना ही ज़कात दी जाती है। तो सादात के लिए निकाला जाता है शरई तौर के ऊपर खुम्स। अगर आप अहले सदात के लिए खुम्स निकालना चाहें, स्पेशली उन सदात के लिए जो कि इस वक्त परेशान हैं माशी तौर के ऊपर, जो ओवरऑल मुल्क पाकिस्तान के हालात हैं रोज़गार के हवाले से, और उनकी सहरी और अफ्तारी का आप लोग अगर बंदोबस्त करना चाहें, तो इसके लिए आप लोग इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट करके हाफिज़ साहब से रब्ता कर सकते हैं। आज के दिन के हवाले से अगर गुफ्तगू की जाए तो बेसिकली आज के दिन के मुताबिक आसमानी काउंसिल के ऊपर जो प्लानिटरी पोजीशंस हैं उसमें पहला ज़ोडिक साइन एरीज़, बुर्ज हुमल। बुर्ज हुमल वालों का जो आज का दिन है बेसिकली ज़हनी तौर के ऊपर थोड़े से शहाना मिजाज, लेकिन इसके साथ साथ ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से चीज़ें आपकी ख़राबी का शिकार हो सकती हैं। ओवर कॉन्फिडेंट नहीं रहिएगा, चीज़ों को उतना ही रखें जितना आपको समझ आती है। कुछ बढ़ा चढ़ा के बयान करने की कोशिश नहीं कीजिएगा, तो हकीकत पसंदी ही आप लोगों के लिए ज़्यादा अच्छी रह सकेगी। अगला ज़ोडिक साइन टॉरस, बुर्ज सौर। बुर्ज सौर वालों का जो आज का दिन है बेसिकली रोमानवी ज़िंदगी के हवाले से, पॉजिटिविटी के हवाले से, और इसके साथ साथ जैसे कि कल के दिन भी मैंने आपको बोला था कि आप लोगों ने ये पूरा हफ्ता अपनी डिसीजन पावर को भी बेहतर करना है, लेकिन डिसीजन पावर के साथ साथ एक और चीज़ आप लोग इस पूरे हफ्ते में ऐड ऑन कर लें, और वो है बेसिकली आप लोगों की आमदन के वसाइल या रुपए पैसे या किसी भी नए काम में इन्वेस्टमेंट। क्योंकि किसी भी नए काम की इन्वेस्टमेंट आप लोगों के लिए इतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि आज बेसिकली हफ्ते का पहला दिन है। तो आज से ही आप इस चीज़ को अपने जहन नशीन कर ले कि आज के दिन से लेके इस हफ्ते के इख्तिताम तक आप लोगों ने क़ुव्वत फ़ैसला को भी बेहतर बनाने की कोशिश करनी है, लेकिन इसके साथ साथ कोई नया तजर्बा नहीं करना जिसमें आपको किसी को पैसे देने पड़े या ख़ुद से पैसे लगाने पड़े, या अगर किसी को आप उधार दे रहे हैं, कर्ज़ दे रहे हैं, तो ये जहन में रख के दीजिएगा कि उस कर्ज़ की वापसी इतनी जल्दी मुमकिन नहीं होगी, तो उतना ही दीजिएगा जितना आप इस्तात रखते हैं। इस चीज़ को आप लोगों ने पूरे हफ्ते जहन नशी रखना है। लेकिन आज का जो दिन है बेसिकली आपका रोमानवी ज़िंदगी के हवाले से बहुत खूबसूरत दिन है। अगला ज़ोडिक साइन जेमिनी, बुर्ज जौज़ा। आप लोगों के दिन के हवाले से हम लोग देखें तो कुछ फजूलियात आप लोग तर्क करते हुए नजर आएंगे, चीज़ों में प्रैक्टिकलिटीज़ एंटर हो सकेंगी, लेकिन आज के दिन के हवाले से भी आप लोगों को अपने क़ुव्वत फ़ैसला के ऊपर थोड़ा सा वर्कआउट करने की कोशिश करनी है, और हर फैसले में रुक के दोबारा से उसको सोच के आप लोगों ने उसके ऊपर अमल दरामद करना है। इसके साथ साथ अपनी सेहत के बारे में भी थोड़ा सा एहतियात तलब रहिएगा, क्योंकि आज का जो दिन है आप लोगों की सेहत के हवाले से थोड़ी सी इंडिकेशंस हैं एहतियात वाली। अगला ज़ोडिक साइन कैंसेरियंस, बुर्ज सरतान। बुर्ज सरतान वालों का जो बेसिकली आज का दिन है, क्योंकि आप लोगों की सोच ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है। अगर हम लोग बेसिकली वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक भी देखें तो आज का जो दिन है आप लोगों का जहन का जो प्लानट है चंद्रमा कमर, ये बेसिकली अपने ज़ाती घर में एंटर हो रहा है। इसके साथ साथ अगर हम लोग वैदिक एस्ट्रोलॉजी में देखें तो वैदिक एस्ट्रोलॉजी में तो ऑलरेडी आप लोगों का शर्फी घर में चल रहा है जहन का प्लानट। तो दोनों ही एस्ट्रोलॉजिस्ट के मुताबिक आप लोगों की जो कैफियत है जहनी तौर के ऊपर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव, मुस्बत और प्रैक्टिकल अप्रोच के हामिल आप लोग नज़र आते हैं, जिसकी वजह से आप लोग माजी में दरपेश गलत फहमियाँ, रंजिशें, ख़राबियाँ, तमाम तर चीज़ों को बेहतरी की जानिब लेके जा सकेंगे। अगला ज़ोडिक साइन लियो, बुर्ज असद। बुर्ज असद के जो लोग हैं बेसिकली आप लोगों का जो आज का दिन है आप लोगों को अपनी सेहत के हवाले से एक तो एहतियात करनी चाहिए। इसके साथ साथ अगर किसी के साथ मिल के काम करना चाह रहे हैं प्रैक्टिकल बुनियादों के ऊपर, तो प्रैक्टिकली तौर के ऊपर आप लोगों को पहले सिर्फ और सिर्फ चीज़ों को शेयर करना है, डिस्कस करना है, और बातचीत के अमल को आप लोगों ने जारी रखना है, क्योंकि आज किसी भी नए काम की इब्तिदा करना आप लोगों के लिए इतना अच्छा नहीं होगा जितना कल है।
کل آپ کسی نئے کام کی ابتدا کریں تو وہ آپ کے لیے زیادہ اچھا اور بہتر رہے گا، پازیٹیو رہے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آج جو آپ لوگ چیزوں کو شیئر کر رہے ہیں اس میں کوشش کریں کہ کمیونیکیشن گیپ نہیں ہو، بات چیت کسی دوسرے فریق کے ساتھ، کسی دوسرے فرد کے ساتھ اس میں کوئی گیپ نہیں آنا چاہیے۔ آپ کے جو بھی خدشات ہیں، جو چیزیں آپ شیئر کرنا چاہتے ہیں اس کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے جائیے گا اور معاملات کو بات چیت سے بہتر طور کے اوپر انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ اگلا زوڈک سائن ورگو، برج سنبلا۔ برج سنبلا کا جو آج کا دن دیکھیں تو آج کے دن کے حوالے سے آپ لوگوں کو اپنے اولاد کے اوپر تھوڑی سی توجہ کی ضرورت ہے۔ ماضی میں 2-3 دن انہوں نے آپ کو کافی حد تک اچھا ٹائم دے دیا، لیکن آج آپ لوگوں کو تھوڑی سی ان کے روز و شب کو نگاہ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے اور معاملات زندگی آپ کی گرفت میں ہونے چاہیے، ادروائز آپ کو آنے والے دنوں میں بلا وجہ کی پرابلمز ہو سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آج کا جو دن ہے بیسیکلی اگر آپ رومانوی زندگی کے حوالے سے کوئی امور چلا رہے ہیں تو جو دوسرا فریق ہے جس سے آپ محبت کرتے ہیں اس کی بات کو سمجھیے گا، کیونکہ آج آپ کی جو سوچ ہے محبت میں اتنی زیادہ پائیدار نہیں ہے جتنی دوسرے فرد کی ہے، یا ازدواجی زندگی کے حوالے سے اگر آپ کے جو معاملات ہیں اس میں بھی اپنے شریک حیات کی سوچ کو اہمیت دینے کی کوشش کیجیے گا، کیونکہ دوسرے لوگ آپ کی سوچ سے زیادہ اچھا آپ کے لیے فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اس چیز کو آپ لوگ ذہن نشین کر لیں۔ اگلا زوڈک سائن لبرا، برج میزان۔ اور برج میزان کے جو لوگ ہیں بیسیکلی آج کے دن کے حوالے سے آپ لوگوں کو اپنے پڑھائی کے حوالے سے چیزوں کو تھوڑا سا دوبارہ سے آغاز کی طرف لے کے جانا چاہیے، کیونکہ اگر آپ نے آج کے دن سے بھی چیزوں کو اسٹڈی کے حوالے سے سٹارٹ نہیں کیا تو آپ کو آگے آنے والے دنوں میں بلا وجہ کی پرابلمز آ سکتی ہیں، چیزیں مزید اور زیادہ تاخیر یا ڈیلے ہو سکتی ہیں۔ تو اگر آج کے دن کے حوالے سے آپ اپنی اسٹڈیز کو دوبارہ کنٹینیو کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ معاملات زندگی کو انجام دینے کی کوشش کریں، کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ نے یہ کوشش کرنی ہے، چاہے آپ ای میل کریں، آن لائن کوئی اپلیکیشن سبمٹ کروائیں، یا اگر کوئی اسائنمنٹس آپ بھجوانا چاہتے ہیں تو اس میں بھی آپ کی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ لبرا والوں کا جو آج کا دن ہے بیسیکلی خانگی ماحول کے حوالے سے تھوڑا سا احتیاط طلب ہے، اسپیشلی والدہ کی صحت، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے جو فیملی ممبرز ہیں ان کی سوچ کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔ کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ لوگوں کو ان سے پرابلمز ہو سکتی ہیں، لیکن ان کی سوچ کو سمجھ کے انڈرسٹینڈ کر کے آپ لوگ کوئی فیصلہ کریں گے تو آپ کا خانگی سکھ جو ہے یہ برقرار رہے گا۔ اگلا زوڈک سائن اسکارپیو، برج اکرب۔ برج اکرب کے جو لوگ ہیں بیسیکلی آج کے دن کے حوالے سے روپے پیسے کے جو معاملات ہیں اس میں تھوڑا سا آپ کو احتیاط کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ شاہانہ مزاجی آج آپ کے اندر جو ہے بلا وجہ رہتی ہوئی نظر آئے گی، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو آج کے دن اپنی اولاد کی صحت کے بارے میں بھی کچھ اقدامات کرنے کی کوشش کرنی ہے، یا اولاد کے روز و شب کے اوپر نگاہ رکھنے کی کوشش کیجیے گا۔ اور اس کے ساتھ اگر آپ آج کے دن کوئی سفر کرنا چاہتے ہیں تو سفر آپ لوگوں کے لیے آج کے دن صدقے کے بغیر نہیں ہونا چاہیے، اور صدقہ جو آپ نے دینا ہے آج کے دن سفر کے آغاز سے پہلے وہ ہے کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا، جو آپ آٹا، چینی، نمک، کوئی بھی سفید رنگ کی چیز آپ حسب توفیق صدقہ دے کے پھر آپ اپنے سفر کا آغاز کیجیے گا۔ اگلا زوڈک سائن سیجیٹیریس، برج قوس۔ برج قوس کا جو آج کا دن ہے بیسیکلی آج کے دن کے حوالے سے آپ لوگوں کا ہمت، حوصلہ، اس میں کچھ بڑھاوے کا دن ہے، لیکن آپ لوگوں کے آمدن کے جو وسائل ہیں ان میں اتار چڑھاؤ رہے گا، اور مالی لین دین جو ہے یہ خاص احتیاط کن رہیں گے آج کے دن۔ تو فائنینشلی طور کے اوپر تمام تر چیزوں کو اپنے آج کے دن کے آغاز کے اوپر سے ہی تھوڑا سا پلان آؤٹ کر لینا ہے۔ اگلا زوڈک سائن کیپریکان، برج جدی۔ برج جدی والوں کا جو آج کا دن ہے بیسیکلی بدلتے رنگ لوگوں کے آپ کو پرابلم کی طرف لے کے جا سکتے ہیں، لوگوں کے بدلتے ڈھنگ، بدلتی سوچ آپ لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث ہو سکتے ہیں، اور ان کی سوچ کو سمجھنے میں آپ کا دن آج صرف ہو جائے گا۔ لیکن کوشش یہ کیجیے گا کہ چیزوں کو بہت زیادہ حساسیت کی طرف نہیں لے کے جائے گا، کیونکہ آج آپ لوگ سینسٹیو نظر آتے ہیں اور چیزیں بلا وجہ آپ لوگوں کے لیے پریشان کن ہو سکتی ہیں۔ اس چیز کو سمجھ کے انڈرسٹینڈ کر کے پھر معاملات زندگی کو آپ نے بہتر کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اگلا زوڈک سائن ایکویریس، برج دلو۔ اور برج دلو کے جو لوگ ہیں آج کے دن آپ لوگوں کے کچھ کام اگر ڈیلے ہو رہے ہیں، کچھ چیزیں اگر تاخیر میں جاری ہیں تو اس کو آپ نے بہت زیادہ اپنے سر کے اوپر مسلط نہیں کرنا۔ آپ لوگوں نے آلریڈی جو کام چل رہے ہیں ان پہ ہی زیادہ فوکس رہیں، کیونکہ کوئی بھی نئے کام کی ابتدا آپ لوگوں کے لیے اتنی اچھی نہیں ہے، لیکن آپ لوگوں کے آلریڈی جو کام چل رہے ہیں اس میں بھی آپ کو آمدن کے جو وسائل ہیں وہ کافی اچھے دیکھنے کو ملیں گے۔ تو اس حوالے سے آپ لوگوں نے اگر کچھ کام تاخیر کی صورت میں دیکھے ہیں، یا کچھ ایسی چیزیں جو آپ کی ایکسپیکٹیشنز ہیں، دوسروں سے روابط ہیں، اگر وہ اس طرح نہیں ہو پا رہے جس طرح آپ سوچ رہے ہیں، تو اس چیز کو آپ نے اپنے مزاج کے اوپر حاوی یا نہیں بالکل طاری نہیں کرنا نا، کیونکہ بیسک
بیسکلی چیزوں کو تاخیر کی طرف جاتے دیکھ کے آپ لوگ اپنے باقی جو چیزیں ہیں ان کو بھی خراب کر سکتے ہیں. تو جو چیزیں آلریڈی آپ کے ساتھ چل رہی ہیں ان کو آپ بہتر کرنے کی کوشش کریں. اگر کوئی چیزیں تاخیر کی طرف جا رہی ہیں تو یہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر جو ویکینڈ آئے گا آپ لوگوں کا چیزیں اس میں آپ کی حسب منشا انشاءاللہ ہو سکیں گی. لاسٹ زوڈک سائن پائسس برج حوت والوں کا جو آج کا دن ہے بیسکلی آج کے دن کے حوالے سے اپنی سوچ کو یکجا کرنے کی کوشش کیجیے گا, کیونکہ آج کے دن آپ لوگوں کی قوت فیصلہ اتنی پائیدار نہیں ہے, اور جب قوت فیصلہ اتنی اچھی نہ ہو تو پھر معاملات زندگی آپ لوگوں کے لیے مسائل پریشانیوں کے سوا کچھ نہیں لے کے آئیں گے. قوت فیصلہ کو بہتر کیجیے گا, دوسروں کی سوچ کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا, اسپیشلی اپنی اولاد کے جو امور ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. ادروائز آپ کو دن کے اختتامی حصے میں جا کے تھوڑا سا پریشانی کے بادل نظر آتے ہیں, تو دوسروں کو سمجھ کے انڈرسٹینڈ کر کے پھر آپ کو آج کے معاملات کو انجام دینے کی کوشش کرنی ہے. بہت ساری دعاؤں کے ساتھ آج کے دن سے اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.